باتیں ہم نہیں پہنچا پاتے، اور چاہے ہمارے لوگ جو نوکری پیسے میں وہ کہیں کہیں جو سیوا پردان کرنے کی ذمہ داری ان کو دی گئی ہے، تو وہ بھی ایک اپنے کو کرمچاری بھاؤ سے پرستت کرتے ہیں۔ تو جو یہ سندیش ابھی آپ نے دیکھا نا، یہ نکڑ ناٹک کے مادھیم سے، یہ مول سندیش ہے۔ ایکچولی ہمارا کام وہی ہے، آپ کی ضرورت کے حساب سے بہت اس کا ریسرچ کر کے کچھ پروڈکٹ بنائے گئے ہیں، جو اس کے چل جس سے آپ کو وبھن پرکار کے لابھ ملنے والے ہیں، بچیوں کے لیے ہے، بچوں کے لیے ہے، سکشا سے سمبندھت ہے، آپ کے روزگار سے سمبندھت ہے، سواستھ سے سمبندھت ہے، یہ ساری یوجنائیں بنی ہوئی ہیں اور ہم اس یوجناؤں کو پہنچانے کا ذمہ لیے ہوئے ہیں۔ تو آپ تک یہ بات اسی روپ میں پہنچے جیسی اس کی ضرورت، تب نہ آپ کو لگے گا کہ ہمارے ساتھ یہ پروڈکٹ میچ کرتا ہے، یہ ہماری ضرورت کے حساب سے۔ تو یہ سندیش دینے کے لیے اب ہم لوگوں نے یہ شروع کیا ہے ادھر، کہ ہم آپ کے پاس پہنچ کے اور لوگوں کے پیچھے، جس کے لیے ہم ہماری ذمہ داری ہے، جس کو سیوا دینا میرا کام ہے، ہم وہاں تک پہنچ کے ان کو سمجھاویں، یہ بات بتاویں کہ آپ کے لیے ہماری پاس کون سی اپیوگی یوجنائیں ہیں، آپ ان کا کیسے لابھ اٹھا سکتے ہیں۔ ہمارے اس طرح کے آیوجنوں کا مقصد یہی ہے جو ہم آگے بھی اس کو اور گرامین چھتر میں لے جا کر کرنا چاہتے ہیں۔ اور اب ہم لوگوں کے بیچ پرماتما کی کرپا کی ہے، باقی میں جو سینئر مینیجر ہے وہ بھی ہم لوگوں کے بیچ میں ہے، میں ان کا بھی سواگت کرتا ہوں۔ میں یہ کہتا ہوں کہ بھی آپ کے لیے تیار ہو گئے، میں ان کا سواگت کرتا ہوں۔ میں ہمارے بیچ اپستھت جو ہمارے میڈیا بھائی بندھو ہیں، کیونکہ ہم سبھی جانتے ہیں کہ کوئی بھی کارکرم ہوتا ہے جب تک ہمارے میڈیا بھائی لوگوں کی اپستھتی درج نہیں ہوتی ہے تب تک وہ کارکرم ادھورا رہتا ہے، اسے کوئی بائن مطلب نہیں رہ جاتا ہے۔ کہنے کا مطلب ہے کہ ہمارا کوئی پروگرام ہے تو اس کا سب سے زیادہ آج کے سمے میں اہمیت ہمارے میڈیا بندھوؤں کا ہے۔ لوگوں کو یہاں پدھارے ہیں، میں آپ سبھی لوگوں کا سواگت کرتا ہوں اور